جو تیری جو تیری رحمت کا منکر ہو وہ میرا دل منکر ہو وہ میرا دل
معصوم صرف چارہ ہے دونوں جہان میں جن پہ خدا کے دین کی ہر کان بند ہے جن پہ خدا کے دین کی ہر کان بند ہے جیسے ہے نور بند جبنو کے جسم میں جیسے ہے نور بند جبنو کے جسم میں ویسے ہی پنج تن پہ قرآن بند ہے سر سنا آ گئی نا کل کوثر اے نا کا
الكوثر دارين میں بس امن کا سلطان حسن ہے دارين میں بس امن کا سلطان حسن ہے ہر حسن کی تخلیق کا سامان حسن ہے ہر حسن کی تخلیق کا سامان حسن ہے بندے یہ سمجھتے ہیں کہ انسان حسن ہے بندے یہ سمجھتے ہیں کہ انسان حسن ہے خالق کی زبان میں قرآن حسن ہے خالق کی زبان میں قرآن حسن ہے کیا مرتبہ تو لکھے اس پاک ولی کا کیا مرتبہ تو لکھے اس پاک ولی کا حد یہ ہے کہ مولا ہے حسین ابن علی کا Allah, Allah.
پانچ کمال حسن کرامات پانچ جن سے خدا ملا ہے وہ آیات پانچ جن سے خدا ملا ہے وہ آیات پانچ آدم کے جن کے صدقے میں توبہ ہوئی قبول آدم کے جن کے صدقے میں توبہ ہوئی قبول قرآن کہہ رہا ہے وہ کلمات پانچ ہیں اس میں حسن فاتح اس گھرانے میں مشکل پوشا